व्यूअर्स, आप देख रहे हैं एच के लीगल टीवी। आपका होस्ट और दोस्त हामिद खान यूसुफजई आपकी खिदमत में हाजिर है। कानून शहादत ऑर्डर 1984 को बहुत ही खुश्क तस्वर किया जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ों की जो हम शहादत पेश करते हैं कोर्ट में, डेफिनेशंस भी की गई हैं, तरीक़ेकार भी बताया गया है। इसलिए सब्सटेंशियल भी है, प्रोसीजरल भी है। और ये एविडेंस एक्ट 1872 को हटाकर 1984 में नाफिज किया गया। इसमें कुछ इस्लामी दफ़ात शामिल की गई जो साथ साथ हम डिस्कस करते रहेंगे। प्रिजम्पशंस एज टू फैक्ट्स, एज टू डॉक्यूमेंट्स और एज टू पर्सन्स, इसमें 3 किस्म के प्रिजम्पशंस डिस्कस किए गए हैं। हम सबसे पहले देखते हैं कि प्रिजम्पशन कानून की नज़र में क्या मायने रखता है। प्रिजम्पशन का मतलब है कि किसी चीज़ को प्रिज्यूम कर लेना, और ये प्रोसेस है किसी फैक्ट को असर्टेन करने का। किस बुनियाद पर? ऑन द बेसिस ऑफ पॉसिबिलिटीज़, कि पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, कि किस बात को कैसे कयास कर लिया जाए कि ये सही है। नंबर 2, इन्फ्रेंसेस बाय द कोर्ट एज टू एग्जिस्टेंस ऑफ फैक्ट्स और नॉट, एग्जिस्टेंस और नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ फैक्ट्स कह सकते हैं आप इसको। कोर्ट इन्फ्रेंस करती है मुख्तलिफ फैक्ट्स से, मुख्तलिफ वाक़यात से, सर्कमस्टांसिस से, कि ये फैक्ट एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। ये भी एक प्रिजम्पशन होता है। तीसरा प्रिजम्पशन, जो प्रिजम्पशन की डेफिनेशन इसको हम देख रहे हैं कि प्रिजम्पशन होता क्या है। प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट्स के बारे में कहा जाता है कि प्राइमरी फैक्ट्स हैं। ये प्राइमरी फैक्ट होते हैं जिसके बारे में प्रिज्यूम किया जाता है कि ये दुरुस्त है, कयास किया जाता है कि ये दुरुस्त है। प्रूविंग अदर फैक्ट्स सो दे प्रिज्यूम्ड, कुछ फैक्ट्स ऐसे हैं कि खुद दूसरे किसी फैक्ट को प्रूव कर रहे होते हैं, तो प्रिज्यूम किया जाता है कि ये फैक्ट, प्रिज्यूम का मतलब कयास किया जाता है कि ये फैक्ट दुरुस्त है। इस कयास को प्रिजम्पशन कहा जाता है कानून की ज़ुबान में। तो प्रिजम्पशंस की कितनी किस्में हैं ये हम देखते हैं। प्रिजम्पशन की 3 किस्में हैं। फैक्ट का है, प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट, प्रिजम्पशन ऑफ लॉ और मिक्स्ड प्रिजम्पशन फैक्ट एंड लॉ। ये काइंड्स हैं इसकी। फैक्ट्स की क्या है? नॉर्मल, इसमें और बात जो की जाती है कि नेचुरल फैक्ट क्या है, कि इसमें कॉमन कंडक्ट ऑफ द पर्सन्स एंड द थिंग्स। सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जो मुख्तलिफ आर्टिकल्स में बयान की गई है। 113A, 113B और इसी तरह 86 से 88 और 90 तक जो कानून शहादत में हैं, उसको अगर हम देखें तो इसकी बात समझ में आ जाएगी हमें कि कॉमन कंडक्ट क्या है। कॉमन कंडक्ट क्या है इंसान का, ह्यूमन का, उसके बारे में भी प्रिजम्पशंस किए जाते हैं कि इंसान की इंस्टिंक्ट क्या है, जिबिल्लत क्या है, उसके बारे में ये प्रिजम्पशंस होते हैं। लॉ के शल प्रिज्यूम में आएगा कि लॉ जो चीज़ को प्रिज्यूम करता है तो वो शल के लफ्ज़ से करता है, हतमी करता है, और उसके बारे में हम अगर उसे रिबट करना चाहें तो प्रोबेटिव एविडेंस यानी कि यूज़फुल और ओवरवेलमिंग एविडेंस से करते हैं। फिर मिक्स्ड क्वेश्चन ऑफ फैक्ट एंड लॉ को हम मिक्स्ड प्रिजम्पशन ऑफ फैक्ट एंड लॉ कह सकते हैं। फैक्ट का फैक्ट हो गया और लॉ और फैक्ट दोनों को मिला के हमें ये देखना होता है। फिर मे प्रिज्यूम क्या है, इसको हम देखते हैं। सबसे पहले मे प्रिज्यूम कि जिसको अदालत प्रिज्यूम कर सकती है, ये हमने
اس میں دیکھنا ہے ناظرین. یہ میرے نوٹس کی صورت میں ہوتا ہے, اس میں آپ پوائنٹ نوٹ کرتے جائیے تاکہ آپ کو بعد میں دشواری نہ ہو. میں پرزیوم کو سیکشن 2 سب سیکشن 7 اور اس کے مزید سب کلاس 8 میں اس کی ڈیفینیشن ہے قانون شہادت آرڈر میں, اور 1 to 9 جو ہے کیو ایس او کا آرٹیکل وہ بھی اس کی تائید کرتا ہے. مے پرزیوم کو ہم آج لیں گے. اگر ہم تمام مے پرزیوم, شل پرزیوم اور اس کی ڈفرینسز ایک ہی دن میں لیں گے تو آپ کنفیوژن کا شکار ہو جائیں گے اور کوئی بھی کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوگا. میرا مقصد کانسیپٹ کلیئر کرنا ہوتا ہے. اور اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو بر وقت تمام لیکچر بصورت نوٹس ملتے رہیں اور آپ کی تیاری بینگ جوڈیشل سروس اسپائرنٹس اور لیگل سروسز اسپائرنٹس ہیلپ مل سکے. تو اس میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے سرٹن فیکٹس ایگزسٹنس آف سرٹن فیکٹس پرزیوم کی جاتی ہے. مے پرزیوم اس کو قیاس کیا جا سکتا ہے. مے اور شل دو لفظ ہیں جو قانون میں استعمال ہوتے ہیں. مے میں عدالت کی ڈسکریشن ہے کہ وہ اس کو پرزیوم کرے گی, قیاس کرے گی کہ یہ صحیح ہے. کیا ہے؟ نمبر 1 لائکلی ٹو ہیپن. یہ ہیومن کنڈکٹ میں آتا ہے. اس سے پہلے میں نے عرض کیا ہے کہ پرزمپشنس کا لازمی حصہ ہے. ہیومن کنڈکٹ میں کیا ہے؟ کسی شخص سے اگر کوئی اسٹولن پراپرٹی, ڈکیتی کی پراپرٹی ملی ہے تو پرزیوم کیا جائے گا کہ مال مسروقہ اس کے پاس ہے تو اس نے یا تو چوری کیا ہے یا بدنیتی سے اس کو چور سے لیا ہے, ڈاکو سے لیا ہے. نمبر 2 دا ہیومن کورس آف نیچرل ایونٹس. نیچرل ایونٹس کے تسلسل میں کوئی بات ہوئی ہے تو وہ بھی قیاس کی جائے گی. مثلا کسی نے کسی کو چیک دیا ہے تو کوئی بلا وجہ نہیں دیا, بلا بدل نہیں ہوگا. اگر کسی نے کوئی ایگریمنٹ کسی کو لکھ کے دیا ہے تو یہ میں پرزیوم کہ وہ ایسے تو نہیں لکھ کر دیا, کچھ تو اس کا بدل ہوگا, کانسیڈریشن ہوگی. اسی طرح پھر ہیومن کنڈکٹ آ جاتا ہے, وہ بھی اسی دو سے جڑا ہوا ہے. تو اس میں اگر کوئی مزید میں مثال دے دوں گا کہ اگر کوئی ایویڈنس کسی کے قبضہ میں ہے, انسان کے قبضہ میں ہے, ہیومن کنڈکٹ ہے نا, اور وہ اسے پیش نہیں کرتا عدالت میں تو ظاہر ہے کہ قیاس کرے گی عدالت کہ وہ اس لیے پیش نہیں کی, اس لیے ود ہیلڈ کی ہے کہ کہیں پیش کروں گا تو وہ میرے خلاف استعمال نہ ہو جائے. قیاس یہی ہے کہ وہ اس کے خلاف ہوگی. پھر اگلا ہے چوتھا پوائنٹ, اس میں پبلک اور پرائیویٹ انٹرسٹ کی بات ہے کہ اگر کوئی پبلک انٹرسٹ ہے جس سے کسی ہمارے نیشنل کاز کو نقصان پہنچتا ہے وہ بھی روک لیا جائے گا. کسی سوال کا جواب اگر نہ دے کوئی, قانوناً اس کو یہ پابندی بھی نہ ہو, قانون شہادت اس کو یہ پریویلیج بھی نہ دے کہ وہ پابند نہیں ہے ایسے سوال کا جواب دینے کا, تو پھر اسے سوال کا جواب دینا ہوگا. ورنہ تصور یہی کیا جائے گا کہ یہ اگر سوال کا جواب نہیں دیا تو اس لیے نہیں دیا کہ وہ سوال کا جواب اس کے خلاف تھا. یہ اس کا قیاس کیا جا سکتا ہے. ایک ایسی دستاویز کوئی شخص جان بوجھ کر پیش نہیں کرتا عدالت میں کہ جو میرے قبضے میں ہے, وہ اگر پیش کی گئی تو یہ میرے خلاف استعمال ہو جائے گی اور یہ میرے خلاف ہے. تو پھر جو اس دستاویز سے کوئی اوبلیگیشن پیدا ہوئی ہے کسی کے خلاف تو وہ اوبلیگیشن بالکل ختم ہو جائے گی اور دوسرے شخص کو اس دستاویز سے پیدا ہونے والی اوبلیگیشن سے آزاد سمجھا جائے گا. یہ مختلف پریزمپشنز ہیں, قیاسات ہیں جو عدالت کر سکتی ہے. اس کے بعد ہم شل پریزیوم میں جائیں گے اور پھر دونوں کا ڈیفرنسز دیکھیں گے اور پھر اس کے بعد کنکلوسیو پروف کے بارے میں بھی ہوگا. سارے اکٹھے اس لیے نہیں کرتے کہ اسے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے. ناظرین, لیکچر پسند آیا ہو تو چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو بر وقت میرا لیکچر مل سکے اور آپ کی رہنمائی ہو سکے. اللہ حافظ.